बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिदार की हवस में कोई इतना भी गिर सकता है? मौजूदा निज़ाम में जो लोग बैठे हैं, जो हुकूमत में हैं, जो इक़्तिदार में हैं, इनके अपने लोग अब इनके बारे में बता रहे हैं। नजम सेठी साहब अब क्यों इस तरह से बात कर रहे हैं मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़? क्या लोगों के लिए, क्या अवाम में भी कोई वज़ीर चाहिए, क्रेडिबिलिटी चाहिए, या ये कि पीसीबी का ओहदा मिल जाया करता था अब वो भी नहीं मिल रहा? क्या बात है कि मियाँ नवाज शरीफ के इतने करीबी दोस्त इनके बारे में अब बता रहे हैं कि ये तो फारिग हैं, कुछ भी नहीं, सब ड्रामेबाजी हो रही है। और ऊपर से इनके साबिक तर्जुमान एक एक चीज़ खोल रहे हैं, बड़ी खौफनाक बातें पता चल रही हैं। मरी में बड़ी बैठक थी बड़े लोगों की, जिसमें बड़े फैसले होने थे। वो समझ रहे थे कि 2 दिन की बात होगी, दफना देंगे तो बात खत्म हो जाएगी। इमरान खान का मामला भुट्टो से मुख्तलिफ है। इसके साथ जो आप सलूक करने जा रहे हैं और जो आपकी ख्वाहिश है कि इमरान खान को ठिकाने लगाना है, इसकी कीमत पाकिस्तान को भी देना पड़ेगी। ये अल्फाज बड़े गौर से सुनने वाले हैं कि जो ख्वाहिश है, अब ये किसकी ख्वाहिश है कि खान का मामला भुट्टो से मुख्तलिफ है, इसके साथ जो आप सलूक करने जा रहे हैं और जो आपकी ख्वाहिश है कि इमरान खान को ठिकाने लगाना है, इसकी कीमत पाकिस्तान को भी देना पड़ेगी। अब जो लोग काम कर चुके आपके साथ कई साल तक, हत्ता के तर्जुमान रहे, आपने जो बात करनी है वो आगे तक पहुंचानी है। आपके खास राजदान कोई और मीटिंग के लिए नहीं जाता था, जनरल बाजवा के पास मोहम्मद जुबैर जाते थे, वो ये बातें कर रहे हैं अगर। और फिर इससे पहले भी आपने देखा फवाद शहबाज जैसा सहाफ़ी ये खबर सामने लेकर आया था कि सीनियर सहाफ़ी ने बताया कि जी मियाँ नवाज शरीफ मीटिंग में कहते रहे शहबाज शरीफ को कि ठोक दो इसको, ठोक दो, आपको समझ नहीं आ रही, और हम पुलिस से क्या क्या काम लेते थे आपको पता नहीं है। ये सब बातें होती रहीं। अब मोहम्मद जुबैर भी इस तरह की बात बता रहे हैं और इन्होंने इंटरव्यू में जो कुछ कहा है वो ज़रा सुनिए, उसकी एक झलक कि किस कदर ये संगीन बातें कह रहे हैं, कितनी खौफनाक हो सकती हैं पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान में अगर हम सियासत की बात करें तो उसके लिए। जी तो सुनिएगा मोहम्मद जुबैर ने सियासत.pk को इंटरव्यू देते हुए क्या बातें कही हैं। जब आप निकलते और या नवाज शरीफ ने नवाज ने आइडिया यही होता है कि किसी तरह से डराया जाए, धमकाया जाए, और कोई भी पब्लिक डिसीजन देता है उसको उससे पीछे हटने पर मजबूर किया जाए। बट इट्स जाहिर सी बात है, अफसोसनाक बात होती है। आप जाके किसको क्या बता सकते हैं? सो दिस इज द अनफॉर्चुनेट पार्ट, कंडेम करना चाहिए। और वहां से भी आपकी 27 को वापस आए और इस्लामाबाद आए, फिर मरी चली गई, बड़ी बैठक थी, बड़े लोग। अच्छा, एक तो ये कि बता रहे हैं कि मौजूदा निज़ाम में ख़राबी ये है कि अवाम की नुमाइंदा जो यानी हुकूमत होनी चाहिए थी वो नहीं है। अवामी नुमाइंदे जिनको अवाम ने चुना उनसे तो हुकूमत छीनी गई, उनको तो हुकूमत में आने नहीं दिया गया। इनके पास पब्लिक मैंडेट ही नहीं है, और इसके बगैर जब तक अवामी हुकूमत नहीं होगी उसके बगैर स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। आप देखिए, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो माशी स्टेबिलिटी आ ही नहीं सकती। हम सब अपनी मईशत को बेहतर करना चाहते हैं, ये सब मुमकिन ही नहीं है जब जाली लोग बैठे होंगे। और फिर वो मरी में बैठकें करके किस तरह के जाल बुन रहे होंगे वो सुनिए। जिसमें बड़े फैसले हो रहे थे, वो समझ लीजिए 2 दिन की बात होगी, दफना देंगे तो बात खत्म हो जाएगी। अभी एक इतना पॉपुलर लीडर इमरान खान, जो भुट्टो साहब से तो बहुत ज्यादा पॉपुलर, इस वक्त भी पॉपुलर है, पर सिर्फ पॉपुलैरिटी के बेसिस पर नहीं है। एक अगर आप पूरी कौम में मेजॉरिटी, वास्ट मेजॉरिटी को कहें कि सारे के सारे गद्दार हैं, व्हाट डज दैट मीन कि पूरी कौम गद्दार है, तो फिर मतलब कौन है? तो आप उसके साथ अगर जो सलूक करने जा रहे हैं और आपकी ख्वाहिश है कि जो बड़ों की बैठक हुई और इमरान खान का ठिकाना लगाना चाहिए, दिस इज अनफॉर्चुनेट एंड पाकिस्तान विल पे द प्राइस फॉर व्हाट वी आर डूइंग विद इमरान खान। पाकिस्तान की आइंदा आने वाली जनरेशन में प्राइस है, क्योंकि ये इतना एक, ये तो भुट्टो साहब को 77 में वो दूसरी बात थी, क्या तो आपकी फरवरी 2024 में इलेक्शन हो चुकी, और उस इलेक्शन में एक साइलेंट रेवोल्यूशन है कि ये एक जो कैप्टन का ड्रामा गाना। ये आप देख लीजिए कि किस तरह से वो कह रहे हैं कि भुट्टो से भी ज़्यादा पॉपुलर इमरान खान है, और जो आप प्लान कर रहे हैं, जो आप सोच रहे हैं, पाकिस्तान को इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। पॉलिटिकल प्रोसेस से पब्लिक पोजीशन लेना, जो भी ज्यादा वो करता है। ख्वाजा आसिफ को ये भी पता है कि ये का लास्ट है, अच्छा, ख्वाजा आसिफ के हवाले से भी उन्होंने बात की है। अब ये ज़ाहिर कोलीग्स रहे हैं, वो बता रहे हैं कि जो कहा जा रहा है ख्वाजा आसिफ शायद नवाज शरीफ के कहने पर ऐसी बात कर रहे हैं कि नहीं, उनको पता है कि उनका लास्ट टेन्योर है, और इस तरह की बातें वो इसीलिए कर रहे हैं कि वो चाहते हैं कि कम से कम वो सियासी शहीद तो हों कि जी मैंने तो बातें खुलकर की थी।
اس کے علاوہ محمد زبیر نے کہا ہے میں ہمیشہ کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی چاہیے کیونکہ ساری طاقت ہے فیلڈ مارشل کے پاس. دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے. تب ہم ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سے ملاقات کی تھی, شہباز شریف کو وہ جانتا ہی نہیں, اس نے ملاقات کی ہے. جس نے بھی بات کرنی ہے وہ فیلڈ مارشل سے کرتے ہیں, ان کو پتہ ہے یہ حکومت ایسی فارغ ہے, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. پھر خواجہ آصف کے بارے میں کہا سیالکوٹ میں پسپائی کا سامنا ہے. ADCR جو گرفتار ہوا وہ RO تھا جس کی کرامات تھیں کہ ریحانہ ڈار کو ہزاروں کی لیڈ کو ہار میں بدل دیا. خواجہ آصف کو اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ ان کا آخری ٹینیور ہے. تو جس بندے نے ان کے لیے اتنا کچھ کیا کہ اتنی بدترین ہار کو جیت میں بدلا, اس کو خواجہ آصف کیسے چھوڑ دیں, کیسے بھول جائیں, وہ اب اس طرح کی باتیں کرنے لگے ہیں. پھر اب یہ جو پلان بتایا جا رہا ہے جو زبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑا خطرناک ہے, کہ سمجھا رہا ہے عمران خان کو راستے سے ہٹا دیں گے تو کوئی بات نہیں, کچھ نہیں ہوگا. اطلاعات ہیں کہ قیدی 804 کی مقبولیت اور بڑھتی قبولیت سے حکمران زیادہ پریشان ہوتے جا رہے ہیں, جس کے بعد PTI کے خلاف زہریلے پروپیگنڈے پر کام شروع کر دیا گیا ہے. عارف امید بھٹی سینئر صحافی یہ بات کر رہے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ چینی قیمتیں ایک بار پھر 200 روپے تک پہنچ رہی ہیں, جس کا مطلب ہے کہ ایک اور بحران جو ہے وہ سر اٹھا رہا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے جی صرف چند ماہ پہلے جب چینی قیمت اسی سطح پر پہنچی تھی, آڈیٹر جنرل نے رپورٹ کیا تھا کہ شوگر مل مالکان نے 300 ارب روپے کمائے. اس وقت بھی غریب عوام کو لوٹا گیا اور اب ایک بار پھر وہی کچھ ہو رہا ہے. یہ بات جناب زبیر عمر صاحب سب راز کھول رہے ہیں اور اسی سے آپ اندازہ لگائیے کہ اب کس طرح سے سب باتیں پتہ چل رہی ہیں. اس نظام میں خوف بڑھ گیا ہے کہ خدا نخواستہ کہیں آزاد ججز اور حلف سے وفاداری کرنے والے, یہ دیکھیں. اچھا, اب صدیق جان اس بارے میں بتا رہے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ اب خوف بڑھ گیا نظام میں کہ کہیں آزاد ججز اور حلف سے وفاداری کرنے والے ججز کے دباؤ میں آ کر اپنے ججز ہی ادھر ادھر نہ ہو جائیں اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے شروع نہ کر دیں, ورنہ بہت مسئلہ ہو جائے گا. یہ اب ایک خوف پیدا ہو گیا ہے اس نظام میں کہ یہ کہیں ہمارے لیے ایک اور مسئلہ نہ بن جائے, کسی کا ضمیر ہی نہ جاگ جائے. ندیم افضل چاند صاحب پیپلز پارٹی کا یہ تو مسئلہ ہے کہ ساتھ بھی بیٹھے ہیں اور شکایتیں بھی ہیں. یہ ہمارا ملک ہے, یہ میرا حلقہ ہے, میں اس میں سرکاری ملکیت پر قبضہ نہیں ہونے دوں گا. میانی, بھیرا, بھلوال جہاں بھی قبضہ ہو رہا ہے, چیف سیکرٹری پنجاب کا نام آیا ہے. سیکرٹری اطلاعات پاکستان پیپلز پارٹی ندیم افضل چاند یہ بول رہے ہیں. اچھا, نجم سیٹھی صاحب جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا نا, نجم سیٹھی صاحب نے تو بتا دیا ہے کہ شہباز شریف کر رہے تھے, یعنی جپھیاں ڈال رہے تھے, بس ایسی ڈرامے بازی, اور یہ سب دکھا رہے تھے پاکستانی لوگوں کو کہ دیکھو دنیا کے بڑے بڑے لیڈر میرے یار ہیں. یہ سب دکھاوا تھا, جپھیوں پپیوں سے کام نہیں بنتا, وہ بڑے منجھے ہوئے لیڈر ہیں, آپ کی ہاں میں نہیں آنے والے. یہ جو آپ دکھا رہے ہیں بڑا یہ وہ فلاں, یہ بڑے مزے سے میں مل رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں وہ کر رہا ہوں. صحافی چلا رہے ہیں خبر, وہ ٹاؤٹما صحافی جی $8.5 ارب کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے چین سے, فلاں ہو رہا ہے, MOU سائن ہو گئے. سب ڈرامہ خود نجم سیٹھی صاحب اس بارے میں بول رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی ایسا کچھ کر ہی نہیں ہے اور یہ صرف دکھاوا تھا. وہاں جا کر جپنیاں ڈالنے سے اور زیادہ اوور ہو کر ملنے سے, یہ دکھانے کے لیے کہ بڑی میری فرینکنیس ہے, فلاں ہے, کچھ نہیں ہونے والا. یہ صرف آپ کی آڈینس کے لیے, اس میں کوئی اہمیت نہیں تھی. وہ بڑے سخت ہارڈ لیڈرز ہیں, وہ جپی ڈالنے سے, ہاں کرنے سے, ہاتھ پکڑنے سے ان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. یہ صرف ساری شہباز شریف صاحب جو کر رہے تھے وہ آپ کے لیے پاکستانی آڈینس کے لیے تھا کہ دیکھو جی میں کتنے پہنچے آتے, کتنے بڑے لیڈر وہ تو یار ہیں, وہ تو یہ جی یار ہیں جی بڑے, یہ ہیں وہ ہیں, یہ سب ڈرامے بازی تھی, اس کا کوئی فائدہ نہیں. گجرات کے بارے میں کہہ رہے جی پانی صاف کر دیا, کچھ بھی نہیں ہوا, گجرات ڈوبا ہوا ہے. یہ بھی دیکھیے آج کے حالات ہیں, اور وہاں کے لوگ جو گجرات سے تعلق رکھتے ہیں وہ صحافی بھی یہ چیزیں سامنے لا رہے ہیں کہ گجرات اب بھی ڈوبا ہوا ہے. اب باقی حکومت جتنے بہانے بنائے کہ جی ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا, یہ تو اس وقت کا مسئلہ ہے, انہوں نے ہر چیز کا کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لینا ہے. آپ یہ دیکھیے, یہ ہے گلیوں اور سڑکوں کا منظر گجرات کی, یہ شہر ہے گجرات شہر, اور وہاں پر اس وقت یہ حالات ہیں. تو سوچئے کہ لوگ کس طرح سے زندگی وہاں پر گزار رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ جا کر وہاں دورے کراتی ہیں صرف دکھاوے کے لیے, اور یہ پوری ویڈیو یہاں پر موجود ہے کہ وہاں پر اصل حالات ہیں کیا. اچھا جی, محمد عمیر لکھتے ہیں یہ سب جو کہا نا جی انڈا کس نے پھینکا, کیا ہوا, یہ جی پہلے بھی ہو چکا ہے, فلاں ہو چکا ہے, تو اس پر حقیقت سنیے. نواز شریف خواجہ آصف پر سیاہی پھینکنے والے, احسن اقبال کو گولی مارنے والے مذہبی جماعتوں کے کارکن تھے, کسی کا تحریک انصاف سے تعلق تھا نہیں. مگر حکومت میں ہوتے ہوئے شہباز گل پر جب سیاہی پھینکی گئی تو وہ ملزم میاں غلام عباس نون لیگ کا کارکن تھا, اور آج بھی نون لیگ کا عہدیدار ہے. شہباز گل پر سیاہی پھینکنے کی مذمت تو دور, اس ملزم کو نون لیگ کا مقامی عہدیدار بنایا گیا. یہ اب آپ دیکھ لیجئے, اور اس کی تصاویر بھی موجود ہیں, یہ دیکھ لیں آپ. یہ حال ہے جی. باقی جتنا بھی ہوا, کبھی
یعنی تحریک انصاف پر کسی طرح کا الزام نہیں آیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ کسی بھی بندے کا تعلق تحریک انصاف سے نہیں تھا. لیکن یہاں وہ نون لیگ کا جناب یہ دیکھیے عہدیدار ہے اور تصاویر بھی موجود ہیں. تو اب دیکھ لیجئے ایسے کاموں کے پیچھے کون ہوتا ہے, اس کے ثبوت اب صاف ہی دے رہے ہیں. اللہ حافظ.